بسم اللہ الرحمن الرحیم محمد على رسول الکریم حضرت ابو دردہ انصاری رضی اللہ تعالی عنہ کان ابو دردہ والصدر حضرت عبد حضر بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں ابو دردہ دنیا کی لذت اور مزوں کو محض آخرت کے لیے اپنے دونوں ہاتھوں اور سینے سے پیچھے دھکیلتے تھے بن مالک حضرتی جو عموماً اپنی کنیت ابو دردہ سے پہچانے جاتے تھے صبح سویرے نیند سے بیدار ہوتے ہی اپنے بت کے پاس پہنچتے جس کو انہوں نے اپنے گھر کے اندر سب سے برند جگہ پر لگا کر رکھا تھا انہوں نے پہلے اس کے سامنے جھک کر سلام پیش کیا اور اسے اپنی دکان میں موجود سب سے اعلیٰ درجے کی خوشبو سے معطر کیا پھر ایک نہایت بیش قیمت اور نئے ریشمی کپڑے سے اس کو سجایا جو یمن کے ایک تاجر نے ان کو تحفے میں دیا تھا حضرت ابو دردا کے بت کا ٹوٹ جانا سورج نکلا دن شروع ہوا تو ابو دردہ گھر سے دکان کی طرف روانہ ہوئے انہوں نے دیکھا کہ مدینہ کی سڑکیں مسلمان لوگوں سے بھری ہوئی ہیں اس وقت وہ لوگ جنگ بدر سے واپس لوٹ رہے تھے اور ان کے آگے آگے قریش کے قیدیوں کی وہ جماعت تھی جو جنگ میں شکست کھانے کے بعد مسلمانوں کے ہاتھوں گرفتار ہوئی تھی ابو دردہ راستے سے ہٹ کر ایک طرف کھڑے ہو گئے انہوں نے ایک خزرجی نوجوان کو اپنی طرف متوجہ کرتے ہوئے اس سے حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالی عنہ کی خیریت دریافت کی نوجوان نے جواب دیتے ہوئے بتایا کہ انہوں نے میدان جنگ میں خوب داد داد شجاعت دی ہے اور جرت اور مردانگی کے جوہر دکھا کر الحمد صحیح سالم واپس آ گئے ہیں ابو دردہ کا حضرہ عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالی عنہ کی خیریت دریافت کرنے پر اس نوجوان کو کوئی تعجب نہیں ہوا کیونکہ بھائی چارگی اور دوستی کے جو تعلقات ان دونوں کے درمیان تھے ان سے سب لوگ اچھی طرح واقف تھے ابو دردا اور حضر عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالی عنہ کے درمیان زبان جاہلیت میں بھائی چارے کا رشتہ قائم ہوا تھا اور دونوں گہرے دوست تھے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو دین کی دعوت دینا شروع فرمائی تو حضر عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالی عنہ نے بڑھ کر اسلام کو قبول کر لیا تھا جبکہ ابو دردا نے اس سے دوری اختیار کی تھی لیکن اس کے باوجود ان دونوں کے درمیان پائے جانے والی دوستی اور بھائی چارگی کے مضبوط رشتے میں کسی قسم کی کوئی کمزوری نہیں واقع ہوئی حالانکہ دونوں کا مذہب الگ الگ تھا اس کے باوجود حضر عبداللہ بن رضی اللہ تعالی عنہ برابر ان سے دوستی رکھتے ان سے ملاقات کرتے ان کو اسلام کی دعوت دیتے اور برابر انہیں اسلام کا شوق دلاتے رہتے اور شرک کی حالت میں گزرنے والے ان کی زندگی کے ایک ایک دن پر افسوس کا اظہار کرتے رہتے تھے ابو دردہ دکان پر پہنچے اور اپنی اونچی نشیش گاہ پر بیٹھ کر خرید و فروخت میں مجبور ہو گئے اور اپنے ملازموں کو ہدایت دیتے رہے اور نگرانی کرتے رہے اور وہ ان حالات سے بے خبر ہیں جو اس وقت ان کی غیر موجودگی میں ان کے گھر میں آنے والے ہیں ٹھیک اسی وقت حضرت عبداللہ بن رواحا رضی اللہ تعالی عنہ اپنے دوست ابو دردا کے گھر کی طرف روانہ ہوئے وہ اپنے دل میں ایک بات ٹھانے ہوئے تھے فیصلہ کیے ہوئے تھے جب ان کے گھر پہنچے تو دیکھا کہ دروازہ کھلا ہوا ہے انہوں نے ام دردا کو صحن میں دیکھ کر کہا السلام و یا امت اللہ اللہ کی بندی تیرے اوپر رحمت اور سلامتی ہو ام دردہ نے ان کے سلام کا جواب دیتے ہوئے کہا و علیہ کا سلام یا اخو ابی دردہ اور تم پر بھی سلامتی ہو اے ابو دردہ بھائی حضر ابن رواحا رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا اے ابو دردہ ابو دردہ کہاں ہیں ام دردہ نے جواب دیا ذہب الى ولا یلبس ان یعود دکان پر گئے ہیں اور بس ابھی لوٹ کر ہی آ رہے ہوں گے حضرت ابن رواحہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اجازت مانگی اندر آ جاؤں ابو دردا کی عبادت خانے میں جانا ہے ام دردا نے خوش ہوتے ہوئے کہا الخ بھی وسا افساحت لہو تحقیق و مدد علاقتی ہے ونشا غلط انہوں بھی اصلاح شا ضرور جائیں خوش آمدید اور ان کے لیے راستہ چھوڑ کر اپنے کمرے میں چلی گئی اور گھر کے کاموں اور بچوں کی دیکھ بھال میں مشغول ہو گئی حضر عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالی عنہ سیدھے اس کمرے میں پہنچ گئے جس میں ابو دردا نے پوجا پاٹ کے لیے اپنا بوت رکھا ہوا تھا انہوں نے ایک کلہارہ نکالا جس کو وہ اپنے ساتھ لائے تھے اور بوت پر زور زور دار وار کیا اور یہ کہتے ہوئے اس کے دو ٹکڑے کرنے لگے اللہ کلا اللہ اللہ مع اللہ باطل سنو یقین رکھو وہ سارے معبود جو خدا کے ساتھ شریک کیے جا رہے ہیں جھوٹے ہیں باطل ہیں اور بت کو ٹکڑے ٹکڑے کر کے کمرے سے نکل گئے حضر ابو دردہ کا اسلام قبول کر لینا ادھر جب ام دردہ بت والے کمرے میں گئی تو کیا دیکھتی ہیں کہ وہ ٹوٹا پڑا ہے اور اس کے ٹکڑے زمین پر ادھر ادھر بکھرے ہوئے ہیں بت کی یہ حالت دیکھ کر پریشان ہو گئیں اور یہ کہتے ہوئے اپنا منہ پیٹنے لگی آہ تنی ابن یہ بنا اہ تنی یہ اے ابن رواحا تم نے مجھے تباہ و برباد کر دیا اے ابن رواحا آہ تم نے مجھے برباد کر دیا ابھی کچھ زیادہ دیر نہیں ہوئی تھی کہ اتنے میں ابو دردہ بھی واپس آ گئے انہوں نے دیکھا کہ ان کی بیوی بت والے کمرے کے دروازے پر بیٹھی زار و قطار رو رہی ہے اور اس کے چہرے پر خوف اور گھبراہٹ کے آثار ظاہر ہو رہے ہیں بیوی کو اس حال میں دیکھ کر ابو دردہ نے اس سے سوال پوچھا ما شانو کی تم نے یہ کیا حالت بنا رکھی ہے کیا بات ہے بیوی نے بدستور بدستور روتے ہوئے کہا اخوک عبد آبد اللہ بنواحدہ جا غیبتک سونا وَس, <مَاتَوْرَو> آب سونا کا ماتور آپ کے بھائی عبداللہ بن رواحہ آپ کی غیر موجودگی میں یہاں آئے اور انہوں نے ہی آپ کے بدھ کی وہ حالت بنائی ہے جو آپ دیکھ رہے ہیں جب انہوں نے بدھ کی طرف نظر اٹھائی اور دیکھا کہ بدھ کو ریزہ ریزہ کر دیا ہے اور اس کے ٹکڑے چاروں طرف زمین پر بکھرے ہوئے ہیں تو پہلے تو غصے کے مارے بھڑک اٹھے اور اس کا انتقام لینے کا ارادہ کر لیا لیکن کچھ دیر بعد فوراں جب ان کے غصے کی آگ ٹھنڈی ہو گئی تو انہوں نے اس پر غور کرنا شروع کیا انہوں نے اپنے دل میں کہا لو فی الصنم خیر لدفعل عن نفسی اگر اس بت میں ذرا بھی قوت اور طاقت ہوتی تو یہ ضرور اپنا دفاع کرتا جو ہم سوچ رہے تھے کہ ان بتوں پر کوئی ہاتھ نہیں لگا سکتا یہ ہماری حفاظت کرتے ہیں آج تو معاملہ الٹا ہی ہو گیا یہ خود اپنی حفاظت نہیں کر سکتے ہماری کیسے حفاظت کریں گے اور جو عبداللہ بن رواحہ مجھے باتیں بتاتے ہیں وہ بالکل صحیح تھیں مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی اور اسی وقت وہ عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالی عنہ کی طرف روانہ ہو گئے اور ان کو ساتھ لے کر بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئے اور اسلام قبول کرنے کا اعلان کر دیا وہ اپنے محلے میں اسلام قبول کرنے کے اعتبار سے سب سے آخری خوش قسمت انسان تھے اللہ کی عبادت میں مشغول رہنا حضربردہ رضی اللہ تعالی عنہ اس طرح ایمان لائے کہ ایمان ان کی دل کی گہرائیوں میں اتر گیا وہ اس خیر سے محرومی پر سخت پیشمان سخت پشمان تھے جس میں اپنے دوستوں سے پیچھے رہ گئے تھے ان کو اس بات کا بھی شدید احساس تھا کہ ان کے دوست دین کی کتابوں کی سمجھ اور کتاب اللہ کو یاد کرنے میں ان سے آگے بڑھ گئے اور اللہ تعالیٰ کے یہاں اپنے لیے عبادت و تقوی کا بڑا ذخیرہ جمع کر لیا چنانچہ انہوں نے پکا ارادہ کر لیا کہ وہ مسلسل کوشش اور سچی لگن کے ساتھ محنت کر کے اپنے ساتھیوں تک پہنچتے پہنچنے یا ان سے بھی بڑھنے کی کوشش کریں گے انہوں نے دل میں اس بات کا اٹل فیصلہ کر لیا کہ رات دن ایک کر کے وہ اپنے آگے ہونے والے دوستوں کو جا ملیں گے بلکہ ان سے آگے نکل جانے کی کوشش کریں گے چنانچہ وہ عبادت کی طرف مائل ہوئے تو اس طرح کے دنیا سے اپنا تعلق توڑ کر پورے طور پر اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ ہو گئے وہ دین کے علم کو حاصل کرنے کے لیے اس طرح بڑھے جیسے کوئی پیاسا پانی کی طرف لپکتا ہے وہ کتاب اللہ کو یاد کرنے اور اس کی آیات پر غور کرنے غور و فکر کرنے میں مشغول ہو گئے اور جب انہوں نے یہ محسوس کیا کہ کاروباری مصروفیتوں کی وجہ سے ان کی عبادت کی لذت میں کمی آ رہی ہے اور یہ مصروفیتیں علمی مجلسوں میں شرکت سے رکاوٹ بن رہی ہیں تو انہوں نے اپنی تمام تجارتی مصروفیات چھوڑنے کا فیصلہ کر لیا اور اس فیصلے پر نہ تو انہیں کوئی صدمہ ہوا نہ انہوں نے اس پر کسی قسم کے افسوس کا اظہار کیا ایک بار کسی نے اس فیصلے کے متعلق ان سے دریافت کیا تو انہوں نے اسے جواب دیتے ہوئے فرمایا لقد كنت تاجرا قبل عهدي برسول الله صلى الله عليه وسلم فلما اسلمت اردت ان اجمع بين التجاره والعباده فلم يستقم لي ما اردت فتركت التجاره واقبلت على العباده والذي نفس ابي الدرداء بيدي ما احب ان يكون لليوم حانوت على باب المسجد فلا تفوتني صلاة مع الجماعه ثم ابيع واشتري فاربح كل يوم ثلاثمائه دينار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے سے پہلے میں تجارت کر رہا تھا اسلام لانے کے بعد میں نے چاہا کہ عبادت کے ساتھ ساتھ تجارت کا سلسلہ بھی جاری رکھوں لیکن میری یہ خواہش پوری نہ ہو سکی آخر کار میں نے تجارت ترک کر دی اور پوری یکسوئی کے ساتھ عبادت میں لگ گیا قسم ہے اس زاد کی جس کی قبضۂ قدرت میں ابو دردہ کی جان ہے مجھے تو یہ بات بھی پسند نہیں ہے کہ آج میری کوئی دکان مسجد نبوی کے دروازے کے سامنے ہو اور میری نماز باجماعت بھی نہ ہو اور پھر خرید و فروخت کر کے میں روزانہ تین سو دینار نفع کماؤں پھر انہوں نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے فرمایا میں یہ نہیں کہتا کہ اللہ تعالی نے کاروبار اور خرید و فروغ کو حرام قرار دیا ہے البتہ میں یہ ضرور چاہتا ہوں کہ میں ان لوگوں میں شامل ہو جاؤں جن کو تجارت اور کاروباری مصروفیتیں اللہ کی یاد سے غافل نہیں کرتی